بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں مفتی محمد شعیب صوفی اشرفی رسول پوری اپنے چینل حکمہ کے آسان نسخے میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں، اہلا و سہلا و مرحبا کہتا ہوں۔ ناظرین، آج ہم ایک ایسے مرض کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں جو ہر کسی کو کبھی بھی لاحق ہو سکتا ہے۔ وہ مرض ہے ہچکی۔ ہچکی ایک ایسا مرض ہے جب انسان کو لاحق ہو جاتا ہے تو انسان کی حالت اور کیفیت موت جیسی ہو جاتی ہے۔ طبیعت کے اندر بے چینی، بے قراری۔ بہت سارے لوگوں کو ہچکی ایسے لگتی ہے کہ بند ہونے کا نام ہی نہیں لیتی، اور ہچکی کو بند کرنا انتہائی آسان عمل ہے۔ اس کے لیے آپ چند نسخہ جات نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلے آپ کلونجی 5 گرام، مکھن یا گھی 8 گرام، کلونجی کا پاؤڈر بنا کر مکھن یا گھی میں ملا لیں اور آپ تھوڑا تھوڑا اسے استعمال کریں۔ انشاءاللہ اس سے فوراً ہی آپ کی ہچکی بند ہو جائے گی۔ یا پھر آپ دوسرا یہ نسخہ بنا لیں، مغز بادام 5 عدد، جو بادام ملتے ہیں اسی ہی مغز بادام کہتے ہیں، 5 عدد لے لیجئے، کالی مرچ 5 عدد لے لیجئے، اور شکر 12 گرام، چینی وغیرہ، یہ تینوں کو ملا کر چٹنی سا بنا لیں۔ صبح، دوپہر، شام آپ اس کو استعمال کریں۔ یہ میرا مجرب المجرب ہے۔ انشاءاللہ العزیز اس سے فوری طور سے آپ کی ہچکی بند ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کے پاس یہ چیزیں دستیاب نہ ہوں اور آپ کی یہ کیفیت ہچکی والی ہو جائے تو آپ ڈالڈا یا گھی یا مکھن اس کا آدھا چمچ نگل لے، انشاءاللہ اس سے بھی فوراً ہی آپ کی ہچکی وغیرہ بند ہو جائے گی۔ ناظرین، یہ آسان اور مفید نسخے ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں تاکہ فائدہ ہو آپ کو بھی اور آپ کے ذریعے سے اور لوگوں کو بھی۔ اس لیے اپنے دوستوں میں، اپنے رشتہ داروں میں ان ویڈیوز کو شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ جو ہمارے چینل پر نئے احباب آئے وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ چلتے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔